ऊपर, इंपोर्ट के ऊपर, एक्सपोर्ट के ऊपर वर्चुअली जो भी ट्रांजैक्शन हो उसके ऊपर आपको विदहोल्डिंग टैक्स देना पड़ता है। इसमें गवर्नमेंट की कोई एफर्ट्स नहीं होती, आसान तरीन तरीका है। अच्छा। अब सिचुएशन ये है कि जो पाकिस्तान के टोटल टैक्स है उसका 50% विदहोल्डिंग टैक्स से आता है, 45% वॉलंटरी पेमेंट जिसमें लोगों ने टैक्स जमा कराना ही होता है, उसमें FBR की कोई एफर्ट नहीं होती। FBR की एफर्ट सिर्फ होती है 5% में जो टैक्स असेसमेंट करते हैं, फिर वो कलेक्ट करते हैं डिमांड वगैरह दे के। तो 95% जो टैक्स है ये आता है इससे विदहोल्डिंग टैक्स से और वॉलंटरी पेमेंट से। राइट। तो आस्ता आस्ता FBR ने देखा कि जो हमारा 80-90% जो बजट है वो तो हम विदहोल्डिंग टैक्स से पूरा कर सकते हैं। अच्छा। तो उन्होंने हर चीज़ पे लगाना शुरू कर दिया उन्होंने। अच्छा। अब सिचुएशन ये है कि इकॉनमी के जितने भी ट्रांजैक्शन हैं अच्छा। ऑलमोस्ट सब के ऊपर विदहोल्डिंग टैक्स है। ट्रांजैक्शन के ऊपर नॉट ऑन प्रॉफिट। अच्छा। मसलन किसी ट्रांजैक्शन के ऊपर एक दफ़ा है, किसी फॉर इंस्टेंस अगर टेक्सटाइल पे लें अच्छा। तो इसमें आपको 5 स्टेजेस पे विदहोल्डिंग टैक्स है। अच्छा। वो कपड़ा जितने प्रोसीजर में से गुजरता है तो एक 1% उसमें विदहोल्डिंग टैक्स उसमें शामिल होता जाता है। राइट। तो अब जो इन्होंने जो लेटेस्ट मूव की थी उन्होंने कहा जी बैंक की जो ट्रांजैक्शन है ये पहले भी थी वैसे पिछले 2-3 साल ने तो खामोशी से बर्दाश्त कर लिया है। तो अब ये आ गए उसके ऊपर कि हर ट्रांजैक्शन के ऊपर जो नॉन फाइलर है, फाइलर के ऊपर भी है, नॉन फाइलर के ऊपर भी है, ये थोड़ा सा मिस नंबर है। अच्छा। फाइलर के ऊपर है। अच्छा, फाइलर के ऊपर क्यों है? फाइलर के ऊपर है कि अगर 50,000 से ऊपर कराए तो उसका 0.3%। अच्छा। और अगर 25,000 से ऊपर पे आर्डर बनाए अच्छा। उसके ऊपर भी फाइलर के ऊपर भी है 0.3%। अच्छा। अब जिन्होंने लगाया 0.6% ये सिर्फ नॉन फाइलर के ऊपर है। अच्छा, नॉन फाइलर के ऊपर है, ये फाइलर्स पे एप्लीकेबल नहीं है। राइट। एनीवे इसमें अगर मकसद यही था जैसे शायद साहब ने कहा है अच्छा। कि टैक्स कलेक्ट करना, तो इससे टैक्स की कलेक्शन ज़्यादा नहीं होगी डेफिनेटली, क्योंकि लोग पहले एक आध महीने देंगे, उसके बाद ये शुरू कर देंगे हुंडी के हवाले से। लोगों ने अभी भी चेक बुक टाइप की उन्होंने बुक्स प्रिंट सेविंग के लिए वही पर्ची सिस्टम पे हम आ गए। तो वही पर्ची अगर आप इजाजत दे तो मैं शाहिद साहब ये बेसिक इसका ये है विदहोल्डिंग टैक्स का। राइट। बट सर मैं शाहिद साहब से पूछना चाहूँगी कि जैसे अभी बट साहब ने कहा शाहिद साहब के चेक के ऊपर आ गए हैं या पर्ची सिस्टम शुरू हो जाएगा, तो आप कैसे देखते हैं कि दुनिया तरक्की कर रही है, नेट जो इंटरनेट आसिया, मैं आपको बताऊं कि ये जो टैक्स है ये सिवाय जिद और अना के अलावा कुछ नहीं है। अच्छा। सबकी नॉलेज में है कि जिस क्लास को आप पकड़े हैं, लेकिन आप कैसे उन्हें पकड़ेंगे? उन्होंने तो सिस्टम शुरू कर दिया। आप इकोनॉमी का तो बेड़ा गर्क होगा ना, कि बैंकिंग का आपका बेड़ा गर्क होगा। उन लोगों ने बैंक से पैसे निकलवाने शुरू कर दिए हैं। अगर आपके पास यहाँ पे कोई बैंकर मौजूद होते हैं वो आपको बताते हैं कि उनके साथ क्या हो रहा है, कैश कितना भी जिस क्लास को पकड़ना चाह रहे हैं वो तो निकल गई, उन्होंने पर्ची सिस्टम शुरू कर दिया और कैश को लेके निकल गए। हिट कौन हो रहा है? हिट कौन हो रहा है? मैं आपको बताता हूँ। हिट वो वाली क्लास हो रही है जिसके लिए बोलने वाला कोई नहीं है। मसलन आप ये देखें कि आप कह तो देते हैं कि जी के कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। मैं आपको बताऊं, अच्छा रिमिटेंस की पहले मिसाल देता हूँ। कई फैमिलीज का गुजारा जो रेमिटेंस पे चल रहा है, वो बैठे हुए यहाँ पे, उनके बच्चे बाहर से पैसे भेजते हैं और वो बैंक से निकलवाते हैं और उसके बाद या ट्रांजैक्शन करते हैं, उनका गुजारा चल रहा है। वो किस बात पे 0.3-0.6% रखते हैं? वो तो रिटायर्ड है, रिटायर्ड लाइफ गुजार रहे हैं और उसको आप नॉन फाइलर भी नहीं कह सकते। अब मैं भी बात करता हूँ कि ये जो टर्म निकालिए नॉन फाइलर, ये भी मतलब मुझे सिर्फ आधी बात और कर लेने दें कि ये जो है हीट कौन हो रहा है। मैं आपको एक मिसाल दूं कि मुझे ये 2-3 दिन पहले की बात है, इंग्लैंड से एक साहब आए हुए डॉक्टर हैं, अपनी बेटी की शादी के लिए उन्होंने यहाँ से जहेज की चीज़ें लेनी है
وہ کہتے ہیں یہ کیا مذاق ہے کہ میں نے پیسے بھیجے ہوئے، میں اپنے اکاؤنٹ سے پیسے نکلاؤں گا اور مجھے اس میں ٹیکس دینا پڑے، میں تو یہاں کا نان ریزیڈنٹ ہوں، ان کے لیے کون بولنے والا ہے؟ اور اسی طرح اپنے پیسے نکلوائے ہیں، انہوں نے ریٹرن فائل کرنی ہے، وہ 0.3% 0.6% دے دیں۔ اور اگلی بات تو میں بٹ صاحب بات کر لیں، لیکن مجھے بٹ صاحب بھی اگر کوئی ڈپوزٹ ہے اس کے اوپر بھی ہوگا؟ دیکھیں اب کیش ٹرانزیکشن کے اوپر فائلر سے 0.3% لینے کی جسٹیفیکیشن ہے، مجھے کوئی اس بات کا پراپر جواب نہیں دے رہا کہ فائلر جو ہے، آپ یہ جو ٹیکس 0.6% تو نان فائلر سے لے رہے ہیں، وہ بھی نہیں پکڑے جانے، کوئی بھی ہٹ عام آدمی نہیں ہونے، لیکن 0.3% جب آپ فائلر سے لے رہے ہیں 50,000 کے اوپر، اس کی کیا جسٹیفیکیشن ہے؟ اس کی کیا جسٹیفیکیشن؟ جی بٹ صاحب آپ کچھ فرما رہے تھے۔ دیکھیں اس کی جو لاجک ہے اگر آپ دیکھیں تو لاجک اس کی 2-3 ہو سکتی ہیں کہ ایک تو ہے کہ جی ہم نے ٹیکس نیٹ انکریز کرنا ہے، ٹیکس نیٹ تو آلریڈی ان کا انکریز ہے، 2006-2007 میں ان کے پاس 18 لاکھ تھے بندے جو ٹیکس ریٹرن فائل کرتے تھے، اب وہ کم ہو گیا 8 لاکھ۔ اس کے اوپر انہوں نے کیا کیا ہے؟ نو ایفرٹ۔ اس کا مطلب ان کا یہ مقصد نہیں ہے کہ جو ٹیکس فائلر ہے اس کو انکریز کریں، اس کو انکریز کیا جائے۔ دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ ڈاکومنٹیشن، اچھا ان کے اپنے پاس 35 لاکھ لوگوں کے رجسٹرڈ ہے NTN ہولڈر جو ہے، جی 8 لاکھ ٹیکس فائل کرتے ہیں، باقی فائل ہی نہیں کرتے، پلس ان کے پاس ان کے اپنے بقول 30 لاکھ لوگوں کا FPR کے پاس ڈیٹا ہے جو کہ جن کی آمدنی ہے ٹیکسیبل اور ان کے پاس پروفس ہیں، ان کو یہ چھیڑتے نہیں ہیں۔ اس کا مطلب ڈاکومنٹیشن بھی ان کا مقصد نہیں ہے۔ اچھا تو سیکنڈلی ہو سکتا ہے کہ انکریز ان ٹیکس کلیکشن، وہ بھی ہو سکتا ہے پہلے 1 آدھ مہینے میں تو ٹیکس انکریز ہو، اس کے بعد جیسے کہ ہنڈی شروع ہو جائے گی، حوالہ شروع ہو جائے گا وغیرہ۔ ہمیں فرینکلی اس کی بالکل سمجھ نہیں آئی۔ اس کے ادر الٹرنیٹیو اچھے مینس بھی ہو سکتے ہیں ٹو کلیکٹ دا ٹیکسز، جو کہ وی ول ڈسکس لیٹر آن۔ اس کا جو سب سے بڑا ڈرا بیک ہے، ایک آدھ انہوں نے بولا بھی کہ لیٹس سے اوورسیز ورکر ہے، وہ ادھر اپنے پیسے بھجواتا ہے، واپس آتا ہے، ہی ڈراز دا منی فرام دا بینک، ہی ہیز ٹو پے ٹیکس، وائی؟ نمبر 2، ایک کوئی بیوہ ہے، اس کا ہسبینڈ چھوڑ گیا ہے، کوئی اس میں ایسٹ چھوڑ گیا ہے، کیش چھوڑ گیا ہے، اس کے اوپر اف شی ودراز فرام دا بینک شی ہیز ٹو پے ٹیکس۔ تیسرا یہ ہے کہ کس نے انہیرٹ کی ہے جیسے کیش، جب اس کے اوپر پے کرنا پڑتا ہے۔ پھر ہے کہ جس کی ٹیکس بلو ٹیکسیبل لمٹ ہے، 4 لاکھ جس کی سیلری ہے یا انکم ہے، اس کے اوپر تو ٹیکس ہوتا نہیں ہے، وہ اگر بینک میں ڈالے گا اس کے اوپر بھی ٹیکس ہے، اس کے اوپر بھی ٹیکس۔ ایک جو شاید صاحب نے فارن ریمیٹنس کی بات کی، وہ ٹیکس فری ہے، وہ اگر کسی کی آئی ہے، وہ بینک میں ڈالی ہیں، اس کے اوپر ڈرا کرے گا، اس کے اوپر بھی ٹیکس ہے۔ میں 114 پہ بات کرنا چاہتا ہوں، یہ لیٹر بعد میں بات کریں گے ڈیٹیل میں۔ یہ جو چیزیں ہیں 4-5، اس کا FPR نے یہ قانون بناتے وقت نہ اس کا خیال کیا ہے، نہ انہوں نے سوچا اس بارے میں، انہوں نے جلدی میں بنا دیا ہے کہ کسی طریقے سے یہ اپلائی ہو جائے اور ان کا کام جو ہے یہ آسان ہو جائے۔ اب FBR نے 95% جو اپنے ہیں کام انہوں نے آؤٹ سورس کیے ہوئے ہیں ٹو دا انڈسٹریلسٹ اینڈ ٹو ود ہولڈرس وداؤٹ اینی پیمنٹ۔ اور اگر اس میں تھوڑی سی خبریں تھی IMF کا بھی اس میں کافی رول ہے کہ تھوڑی سی وائلیشن ہو جائے، اگر اس میں تھوڑی سی وائلیشن ہو جائے تو الٹا اس کے اوپر پینلٹی لگتی ہے۔ IMF کا آپ نے بولا، دیکھیں IMF کا ہمارے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے۔ اچھا ہم لوگ گورنمنٹ کا خرچہ ہے مثلاً 100 روپیہ، ٹیکس ہم پے کرتے ہیں 75 روپیز۔ گورنمنٹ نے کیا کرنا ہے؟ اس نے قرض لینا ہے، یا جو لوکل قرض لے گی یا وہ باہر سے قرض لے گی۔ لوکل قرض ختم ہو جاتا ہے، اس کے بعد یہ جاتے ہیں باہر۔ جب آپ بینک کے پاس جائیں گے قرض لینے کے لیے، وہ دیکھتا ہے جی یہ پیسے واپس کیسے کریں گے، اس کے لیے یہ بیٹھ کے ان سے کرتے ہیں جی پیسے کیسے واپس کریں گے۔ یہ پھر ہم خود بتاتے ہیں، ہم ان کو لیٹر آف انٹینٹ دیتے ہیں کہ جی اس طریقے سے ہم آپ کا پیسہ واپس کریں گے۔ کیا ٹیکس جو پے نہیں کرتے اس طرح سے جو پے کر رہے ہیں ہمارے جو فائلر ہیں، تو کیا گورنمنٹ جو ہے وہ ان کو فائلر بنا لے گی؟ میرا نہیں خیال، اول تو پہلے میرا تو اوپینین یہ ہے کہ جو ٹرم یوز کیا ہے فائلر اور نان فائلر، یہ نان فائلر کی ٹرم ہی غلط ہے۔ اچھا، کیونکہ بیسیکلی نان فائلر آپ اسے کہیں گے کہ وہ شخص جس نے کہ انکم ٹیکس ریٹرن فائل کرنی ہے، who is liable to file income tax return but he is not filing income tax return، وہ ہے نان فائلر۔ اب اس کلاس میں 0.6% میں یا 0.3% میں ہٹ ایک بہت بڑی کلاس ہو رہی ہے
جو جن کو کہ انکم ٹیکس ریٹرن فائل ہی نہیں کرنی Right. لیکن سٹل وہ نان فائلر کا ٹیکس پے کر رہے Pay کر ہیں. رہے ہیں. یہ ہے انکانسٹیٹیوشنل Right. بالکل ہی ان کے ساتھ جاتی کہ وہ ان کو آپ نام دے دیں گے نان فائلر کا. اچھا. نان فائلر وہ شخص ہے جو کہ ڈیفالٹر ہے, جو کہ ریٹرن فائل ہی نہیں کر رہے, اچھا. انکم ارن کر رہا ہے, ٹیکسیبل انکم ارن کر رہا ہے, لیکن وہ جو ہے نا ریٹرن نہیں فائل کر رہا. اب آپ نے ایک دم جو ہے نا یہ ٹرمینالوجی نکال کر نان فائلر والی وہ اب سامنے رکھ دی ہے عوام کو. اگر آپ کے فرض کر لیں کہ 30-40% لوگوں کی ایگریکلچر انکم ہے اچھا جنہوں نے اپنی انکم ٹیکس ریٹرن فائل نہیں کرنی, جی تو وہ نان فائلر بن کر ڈیفالٹر بن گئے نا کہ وہ نان فائلر جی. ہیں, اور وہ بھی 0.6% کٹائیں. پینشنر آپ کا ایک بہت نہیں، تو بڑا آپ آرمی خود بھی ریٹائرڈ سابق انکم ٹیکس کمشنر رہ چکے ہیں. آپ فرمائیے گا کہ کس طرح سے ایک ہمارا قانون ہونا چاہیے, کس طرح سے ہماری پالیسیز بننی چاہیے, تاکہ ابھی دیکھیں سب مارکیٹس بند ہیں, جو تاجر برادری ہے وہ احتجاج کر رہی ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کوئی اس طرح سے جب ہمارا کاروبار بند کر کے اس کے بعد ہم سڑکوں پہ نکل آتے ہیں یا احتجاج کرتے ہیں تو کمیٹیوں کی صورت میں شکل اختیار کر جاتے ہیں کہ ہایا ان سے ابھی مذاکرات ہوں گے یا نہیں ہوں گے, تو اس صورت میں آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ ہماری معیشت کو کتنا نقصان ہوتا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ تاجر اچھا. جو ٹیکس ریٹرن فائل ہی نہیں کرتا اچھا. اس کو کیا حق پہنچتا ہے کہ جا کے وہ ایف بی آر سے مذاکرات کرے, یا اچھا. ایف بی آر کیوں ان کو پروموٹ کرتی ہے؟ اچھا نہیں تو وہ لیکن مقصد- دیکھیں آپ نے کہا کہ جو پرابلم پے تو نہیں میرا ہے, میں کرتا ٹیکس اس کا ریٹرن کوئی فائل رائٹ کرتا ہوں, جو نہیں ان کا ہے. ہے. آپ نے کہا جو پے نہیں کرتا اس کا کوئی رائٹ نہیں ہے, بالکل ٹھیک بات. بٹ حکومت کو یہ چاہیے کیونکہ اس طرح سے ان کے ساتھ پالیسیز بنائیں, اس طرح سے انہیں نیگوشیٹ کریں تاکہ وہ ایک فائلر بھی بن جائے, ٹیکس بھی پے ہو جائے, اور جس طرح سے ابھی تو ہر طبقہ ہی پسے گا نا اس حکومت ٹیکس پچھلے 20 سال سے تو نیگوشیٹ کر رہی ہے نا. اچھا. دیکھیں ابھی جو میں. ٹریڈر یہ ہے, نہیں نا ہر 2 مہینے بعد ٹریڈر ہے, میں بتاتا آپ ہوں, دکانیں بند کر دیتے جو ہیں, ٹریڈر ہے, بازار ان بند ہو کا- جاتے ہیں, تاجر برادری سڑکوں پہ آ جاتی ہے. جو جی. ٹریڈر ہے ان کا اکانومی میں 30% حصہ ہے, ٹھیک ہے جی, ٹیکس وہ صرف 2% دیتے ہیں. اگر اس کو 60 لاکھ, یہ کہتے ہیں جی ہمارے 60 لاکھ ٹریڈر ہیں, اگر اس حساب سے کریں تو ایک بندہ صرف 8,600 روپے ہر ٹریڈر انکم ٹیکس پے کرتا ہے. اچھا. اس کا مطلب ہے کہ ہر ایک بندے کی انکم جو ہے 50,000 سے کم ہے. اچھا. تو جو بندہ ریٹرن ہی نہیں فائل کرتا, اور اس میں سے جو گورنمنٹ جن کے ساتھ مذاکرات کر رہی ہے, 6 بندے ہیں جو اس کو کلیم کرتے ہیں کہ جی ہم پریزیڈنٹ ہیں آل پاکستان انجمن تاجران کے. اچھا. ایک گروپ جاتا ہے گورنمنٹ سے معاہدہ کرتا ہے, واپس آ کے مکر جاتا ہے, پھر دوسرا گروپ جاتا ہے. اچھا. لیکن اس کو وہ کہتے ہیں نہیں، کہ تو ٹیکسیشن اس کے لیے پلیٹ فارم انہیں کون سا یوز کرنا چاہیے, آپ یہ بھی تو دیکھیں نا. کس نے؟ اس کے لیے یہی مذاکرات کے لیے یا ان لوگوں کو اس چیز پہ ریڈی کرنے کے لیے کہ آپ ود ہولڈنگ ٹیکس کو ایکسیپٹ کریں اور چلیں فائلر آپ بن جائیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو گورنمنٹ لا بناتی ہے, یہ ہر ایک بندے کا حق ہوتا ہے, اس کا فرض ہے کہ اس کو ایکسیپٹ کرے. ایکسیپٹ کریں. ایک مثلاً جو تاجر تنظیم کے پریزیڈنٹ ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی میں احتجاجاً پچھلے 4 سال سے میں ریٹرن فائل نہیں کر رہا. مطلب ان کی ہمت دیکھیں کہ وہ ٹی وی پہ آ کہہ رہے ہیں جی میں ریٹرن فائل نہیں کرتا, آپ نے جو کچھ کرنا کر لیں. اچھا. اور ایف بی آر کی بے بسی دیکھیں کہ وہ کچھ نہیں کر سکتے. کچھ نہیں کر جب اس طرح ہوں گے کہ جب لیڈر آپ کا ٹیکس ریٹرن فائل نہیں کرے گا تو جو آپ کے باقی فالوورز ہوتے ہیں وہ تو آپ کو فالو کریں گے. Follow جب لیڈر نہیں ریٹرن فائل کر رہا تو وائی شوڈ وی فائل دا ریٹرن. رائٹ. اس لیے ہر ایک بندے کو چاہیے کم از کم ریٹرن فائل کرے, اس کے بعد جا کے ان سے ڈسکس کرے کہ ریٹرن فائل کریں. شاہد صاحب آپ بتائیے آپ کی کیا کہنا ہے, کیا نہیں, اس میں کوئی سیکنڈ اوپینین ہے ہی نہیں ہے کہ جس کی آمدنی ٹیکسیبل ہے وہ ریٹرن فائل کرے. ہم جب اس ٹیکس کی مخالفت میں بات کرتے ہیں 0.6% کی, تو ہم صرف اس لیے بات کرتے ہیں, یا کیش وڈراول پہ 0.3% کی بات کرتے ہیں, 0.6 صرف اس لیے بات کرتے ہیں کہ یہ انکم پہ ٹیکس نہیں ہے, اور سب کے سب لوگ جو کہ جنہوں نے ریٹرن فائل بھی نہیں کرنی وہ بھی اس سے ہٹ ہوتے ہیں. تاجر اکیلا نہیں ہٹ ہو رہا, ہم تو صرف اس کی مخالفت کرتے ہیں اس کے کانسٹیٹیوشنل حیثیت کی بیس پہ. آپ کیوں نہیں وہ طریقے اختیار کرتے ہیں جس سے کہ آپ کا ریونیو بڑھ سکتا ہے. یہ چھوٹے چھوٹے طریقے, بلکہ اگر آپ کہنا چاہتے ہیں جی کہ بڑی بڑی بینک ٹرانزیکشن ہوتی ہیں, لوگ ہیوج اماؤنٹس ڈپازٹ کرتے ہیں اور نکلواتے ہیں, ہم وہ پکڑنے کے لیے 0.6% لگا رہے ہیں. تو میرا سوال یہ ہے, کوشچن یہ ہے کہ آپ کا ایکسیس ہر بینک اکاؤنٹ کے ساتھ ہے, آپ کو انٹیمیشن بھی اس کی آ جاتی ہے, تو اسٹیٹ پکڑے 0.6% کیوں لے رہے ہیں اس سے؟ اچھا, اس میں کون سا طبقہ ہے جو زیادہ متاثر ہوگا؟ بریک لینی ہے, بریک سے پہلے میں پہلے یہ بتا دوں کہ آپ 0.6% کے بجائے اس سے پکڑیں, اس سے آپ 25% ٹیکس لیں, 30% لیں, کنسیلمنٹ بنائیں اور ایکول ٹو ٹیکس پینلٹی لگائیں, آپ وہ کام کریں. 0.6% کاٹ لیا, آسان طریقہ نہیں ہے. ہر ایک کے لیے جس کے پاس 70-80 ہزار اکاؤنٹ میں پڑا ہوا ہے, بس اس کے اوپر آپ, جس کے پاس 1 لاکھ روپے ہے نا, اگر وہ ڈیلی ٹرانزیکشن کرے تو 1 سال بعد اس کا پیسہ ختم ہو جائے گا. تو یہ اچھی چیز ہے, یہ اچھی چیز ہے. پھر نہیں, بریک کے بعد آپ سے بات کر لیں گے کہ جو جائز طریقے ہیں جس سے آپ ریونیو اکٹھا کر سکتے ہیں وہ آپ اختیار کریں. یہ ناجائز طریقہ ہے 0.6%.
किसी सूरत ये कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है। अच्छा, ब्रेक के बाद आपने बात करनी है तो इस पे बात नहीं, मैं ये चाह रही थी सबसे ज्यादा मुतासिर कौन सा तबका होगा, इसको जरा आप बता दीजिए। मैं आपको बता दूं कि सबसे ज़्यादा तबका, अगेन मैं बार बार बात करूंगा कि वो तबका होगा जिनके लिए बोलने वाला कोई नहीं है, जिनके लिए हम इसको कहते हैं ये गैर कानूनी टैक्स है। आपका ज़राई इनकम एग्रीकल्चरलिस्ट जो है वो मुतासिर होगा। सबसे ज्यादा तबका वो मुतासिर होगा जिनके लिए बोलने वाला कोई नहीं है। एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मैं कमिश्नर साहब से सवाल करूंगी कि ताजर कहते हैं कि हम तो टैक्स पे करना चाहते हैं लेकिन हुकूमत नहीं लेना चाहती। एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। ब्रेक से पहले कमिश्नर साहब से बात हो रही थी, शाहिद बशीर साहब से, और उनसे मैं सवाल ब्रेक पे छोड़ के गई थी कि उनसे ताजर ये कहते हैं कि हम तो टैक्स जो है वो पे करना चाहते हैं लेकिन हुकूमत नहीं लेना चाहती, इसकी क्या वजह है? तो ओवर टू शाहिद साहब। जी शाहिद साहब। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा, कि हुकूमत टैक्स लेना नहीं चाहती। अच्छा, हुकूमत का तो सोर्स ऑफ इनकम ही टैक्स है। अच्छा। और ये जो 0.6% लगा या 0.3% या जो और भी टैक्स, ताजर ये कह रहे कि हम टैक्स पे करना चाह रहे हैं बट हुकूमत लेना नहीं चाह रही, उसकी वजह क्या है? मैं इसका एनालिसिस आपको देता हूँ। इसके सबसे अहम वजह जो है वो टैक्स पेयर और टैक्स कलेक्टर का रिलेशनशिप है। राइट। इनका रिलेशनशिप बिल्कुल अच्छा नहीं है। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है कि कोई अगर 7, 8, 9 लाख जो है वो लोग टैक्स नेट में आए हुए हैं, उनमें से अगर आप सैलरीड क्लास को ज़्यादा कर दें, बिजनेसमैन से पूछें तो उसे कोई इस चीज़ को चेक करने वाला नहीं है कि आप इलीगल इन्फ्रैक्चुअस डिमांड अगर क्रिएट करते हैं तो उसकी कोई अकाउंटेबिलिटी भी है। बल्कि आज पता नहीं भट्ट साहब को तजर्बा इसका हुआ है नहीं हुआ, अभी बताएंगे हुआ है या नहीं हुआ। इनका केस ऑडिट में आ जाए या अमेंडमेंट में आ जाए तो फिर पता लग जाएगा कि इन्फ्रैक्चुअस और इलीगल डिमांड क्रिएट कैसे होती है। अब टैक्स पेयर का राइट तो कोई नहीं है कि वो किस फॉर्म पे जाए। अपील में ठीक है, अपील में ख़त्म हो जाएगा, लेकिन कम अज़ कम कोई ऑफिसर को पूछने वाला है इस मुल्क में कि आपने ये लॉ से हट के डिमांड क्रिएट कैसे की, लॉ की गलत एप्लीकेशन कैसे की। और अगर कहते हैं कि जी कि हम नहीं करते तो फिर इसके बारे में भी डिबेट हो सकती है जिसमें हम बताएंगे कि करते हैं। अच्छा, अब एक दफ़ा आपने इलीगल और इन्फ्रैक्चुअस डिमांड क्रिएट कर दी, उसके बाद कम अज़ कम कोई सीनियर ये तो देख ले कि इसकी रिकवरी के लिए कोर्सिव मेजर कोई अडॉप्ट होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए। क्या ये अमाउंट जो है इस काबिल है कि इस टैक्स पेयर की बैंक अकाउंट हम अटैच करके रिकवर कर लें? कोई नहीं ये देखता। उस वक्त तो ये होता है जी डिमांड क्रिएट करो, रिकवरी करो, जैसे मर्जी करो। और ये बात जो है ना, ये आपके ऑफिसर लेवल से लेकर ऊपर तक ये चल रही है कि जी डिमांड क्रिएट करो और उसकी रिकवरी करो, जैसे मर्जी करो। अब यहाँ पे टैक्स पेयर कहाँ जाएगा? टैक्स पेयर कहेगा कि मैं जायज़ टैक्स तो देना चाहता हूँ लेकिन मुझसे नाजायज़ टैक्स तो ना लें। तो आप जब तक आपका सिस्टम ठीक नहीं होता, जब तक टैक्स पेयर और टैक्स कलेक्टर का रिलेशनशिप अच्छा नहीं होता, जब तक टैक्स पेयर को ये कॉन्फिडेंस नहीं हो जाता कि मेरे साथ ज़्यादती नहीं होगी, उस वक्त तक टैक्स पेयर जो है वो जायज़ टैक्स देने के लिए भी तैयार नहीं होगा। ये बेसिक रीज़न है जिसके पीछे कोई नहीं जाता। दोनों देखना होगा ना भट्ट साहब कि ताजरों की तरफ भी हमें देखना है और साथ में हमें आवाम की तरफ भी देखना होगा, गवर्नमेंट की तरफ भी देखना होगा। तो ज़रूरी नहीं कि ताजरों की अगर हर चीज़ को एक्सेप्ट किया जाए, एक तरफ से अगर कहीं पे अगर हुकूमत है, दोनों तरफ से कॉम्प्रोमाइज़ की जो है वो हमें बहुत ज़रूरत है। तो इनको कैसे जो है निगोशिएट किया जाए, किस तरह से ताजरों को सामने रख के उनसे बात की जाए ताकि इस तरह से जो रोज़ के मामलात है ये ख़त्म हो जाए? देखिए, ये जो पहले प्रीवियस सवाल की तरफ आते हैं, ये कहते हैं ताजर कहते हैं हम टैक्स पे करना चाहते हैं, देते नहीं हैं और हम टैक्स दे रहे हैं जी। वो किसका देते हैं कि जी हम मोबाइल पे टैक्स पे कर रहे हैं, बिजली के बिल पे टैक्स पे कर रहे हैं, बाकी जो सेल टैक्स होता है वो चीज़ें पे कर रहे हैं। तो उनको ये समझना चाहिए कि वो जो टैक्स है वो उनका जो ड्राइवर है वो भी उतना ही पे करता है, जो एक बंदा 12,000 रुपये तनख्वाह लेता है वो भी उतना ही टैक्स पे करता है। तो जो हम बात कर रहे हैं इनकम टैक्स की, कि जो प्रॉफिट के ऊपर आपका टैक्स होता है, ये अक्सर जो दूसरी चीज़ें होती हैं उसको उसमें गड़बड़ कर देते हैं। फिर उसके बाद एक जो सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि देखें, जिस बंदे के पास एक ज़राए हों कि वो नॉर्मली प्रॉफिट जो है कंपनीज के ऊपर वो 40% है इस वक्त, 33% टैक्स है, 5% वर्कर्स पार्टिसिपेशन फंड, 2% दूसरे। अगर मेरे पास चॉइस हो कि जी
3% میں خرچ کروں اور میں اپنا سارا پیسہ وائٹ کرا لوں اور دوسری طرف مجھے 40% دینا پڑے تو ہر ایک بندہ جائے گا جی میں 3% دوں اور اپنا سارا پیسہ وائٹ کرا لوں. یہ پاکستان میں ایک پرپیچول ایک اسکیم ہے کہ آپ باہر سے ٹی ٹی منگوائیں, اس 3% خرچہ آتا ہے, آپ کا سارا پیسہ وائٹ ہوگا. سو میں شروع سے کہہ رہا ہوں پچھلے 2-3 سالوں سے کہ جو باہر سے پیسہ آ رہا ہے انکریز ہو رہی ہیں ریمیٹنس, یہ ورکرز کی زیادہ نہیں ہے, یہ وہ ہے جو پیسہ وائٹ ہو رہا ہے. اور اس کا ثبوت ابھی مل گیا ہے کہ ایک بزنس مین ہے, اس نے 4 ارب روپیہ 4 بلین روپیز اس نے وائٹ کرایا ہے ایک سال میں. اور ایک بڑا ہائی گورنمنٹ آفسر ہے ود دا اسٹیٹس آف اے منسٹر آف اسٹیٹ, اس نے 700 ملین روپیز 70 کروڑ روپیہ انہوں نے وائٹ کرایا ہے. یہ FBI کی ہے اور اب نیب میں وہ کیس ہے. تو اس طرح جو لوگوں کو انہوں نے چھوٹ دی ہوئی ہے, جس کے پاس بھی جاتا ہے نا FBI, جس میں بڑی گاڑیاں ہیں, مکان خریدے ہیں, یہ خریدے ہوئے ہیں, جب ان کے پاس جاتے ہیں تو وہ ان کو اگر رسید کہ یہ تمہارا انکیشمنٹ سرٹیفکیٹ ہے, آپ تو اس میں پوچھ نہیں سکتے. انہوں نے خود راستے چھوڑے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے لوگ بجائے اس کے کہ وہ ٹیکس نیٹ میں آئے وہ باہر سے پیسہ منگوا لیتے ہیں, ان کا پیسہ بالکل وائٹ ہو جاتا ہے. اور سیکنڈلی پاکستان از دا اونلی کنٹری ان دا ورلڈ کہ جس میں اگر بزنس میں لاس بھی ہو رہا ہو پھر بھی آپ نے ٹیکس پے کرنا ہے. ٹرن اوور ٹیکس 1%. اس طرح کی اور بہت سی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے لوگ اس میں نہیں آنا چاہتے. آپ نے لاس کی بات کی تو بھی میرے خیال میں ہمارے جو بزنس طبقہ ہے یہ زیادہ متاثر ہو رہا ہے. آپ نے امن و امان کی صورتحال سے بھی دیکھا جائے, پھر لوڈ شیڈنگ بھی ہے, گیس کا بحران بھی ہے, تو ابھی بلکہ گیس اور جو ہے بحران کی طرف جاری ہے. ابھی اعلان ہوا ہے کہ 1 نومبر سے انڈسٹری اور جو کمرشل اور جو IPPs ہیں جو بجلی پروڈیوس کریں گے ان کو گیس نہیں ملے گی. پرائرٹی ان کی یہ ہے ڈومیسٹک. بھائی اگر انڈسٹری نہیں چلے گی تو لوگوں کو کاروبار کیسے ملے گا, پھر اس کے بعد ٹیکس کیسے پے کریں گے. جی, سو دیئر پرائرٹیز آر آلسو فلاڈ. فلاپ. اچھا شاہد صاحب آپ فرمائیے گا, ٹریڈرز کا یہ بھی کہنا ہے کہ 60 لاکھ ٹریڈرز جو ہیں وہ پورے پاکستان میں ہیں جن کا GDP میں حصہ 30% ہے, لیکن ان کا جو انکم ٹیکس میں حصہ صرف 2% ہے. اینی کمنٹ؟ اس کا ریزن یہی ہے کہ انکم ٹیکس ریٹرن فائل نہیں کر رہے ہیں, انکم اپنے ٹرو پرٹیکولر ڈکلیئر نہیں کر رہے ہیں. جب وہ ڈکلیئر نہیں کریں گے تو ظاہر ہے کہ ان کا حصہ جو ہے وہ بہت کم ہو جائے گا. چاہے وہ ٹیکس پے کر رہے ہیں, موبائل فون پہ ٹیکس پے کر رہے ہیں, ٹیلی فون کے ساتھ پے کر رہے ہیں, بجلی کے بل کے ساتھ پے کر رہے ہیں, لیکن اپنے صحیح پرٹیکولر وہ ڈکلیئر نہیں کر رہے ہیں. اور یہ جو ٹیکس بیسیکلی جو لگا ہے نا وہ اسی کام کے لیے لگا ہے کہ آپ کے دوسرے بینک اکاؤنٹس جو ہیں جو بے نامی جنہیں آپ کہتے ہیں انہیں پکڑنے کے لیے. لیکن پھر بھی میں کہوں گا کہ یہ طریقہ نہیں. اب میں یہ جو بٹ صاحب نے بھی بات کی نا منی لانڈرنگ والی, یہ بہت اہم چیز ہے. اتنی اہم ہے کہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ کسی کو 30-35% ٹیکس دینے کی ضرورت کیا ہے جب وہ 2.5% میں کر رہے. اور اخبار میں خبر آئی ہوئی ہے, یہ میرے پاس کٹنگ موجود ہے, 3 سپٹمبر کا نیوز اخبار ہے جس میں کہ یہ بہت بڑا بزنس ٹائکون ہے, 4 بلین کوئی حد ہوتی ہے, کوئی لیمٹ ہوتی ہے. پھر یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ ایک سال میں 4 بلین, ایک سال 4 بلین, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ 4 بلین مانگے. 4 بلین پہ ٹیکس تو دیکھیں کتنا بنتا ہے. 4 بلین پہ کم از کم جو ہے نا 1.5 اور 1.5 بلین ٹیکس بنے گا. تو اس کو پکڑو نا جا کر, بجائے کہ 0.6% اب ہر ایک سے وصول کرنا شروع. آپ کے سمجھتے ہیں کہ پھر ہماری حکومت ہی نہیں چاہتی کہ ہماری معیشت جو ہے وہ بہتر نہیں چاہتے. آپ مطلب کہ فگر بھی ٹھیک کر رہے ہیں, ریمیٹنس بڑھ گئی. ریمیٹنس کیسے بڑھ رہی ہے آپ کی؟ پیسہ وائٹ ہو رہا ہے. اصل تو آپ کی یہاں سے ریمیٹنس بڑھ رہی ہے. تو پھر ٹیکس کس سے لے رہے ہیں آپ؟ 0.6% لے رہے ہیں ان لوگوں سے جنہوں نے ریٹرنز فائل نہیں کرنی ہے. تاچر تو آپ کو دینے سے ٹریڈر آپ کو اور جس میں پریزیڈنٹ بھی شامل ہیں وہ ریٹرن فائل نہیں کر رہے. ٹریڈر آپ کو 0.6% کوئی نہیں دے گا کیونکہ وہ سب کیش اپنا نکال کے لے گئے اور اپنی انہوں نے پرچی کر لی اور سب کچھ کر لیا, اپنی چیک بکس بنا لی, جو مرضی کر لی. اور الٹیمیٹلی آپ لے دے کے ان لوگوں کو پکڑیں گے جو کہ جنہوں نے ریٹرن فائل نہیں کرنی. وہ ہاں میں ایگری کر رہا ہوں کہ نمبر آف فائلر ضرور بڑھیں گے. کیوں بڑھیں گے؟ اس لیے کہ وہ شخص جو ایک ریٹائرڈ پرسن ہے وہ کہے گا کہ میرے تو 3000 جو ٹوکن سے بچے, میں ریٹرن فائل کر دیتا ہوں, میرے گاڑی کے ٹوکن کے اوپر 3000 روپے فالتو نہ جائے. پھر وہ کہے گا جی کہ میں جو ہے نا میرے بینک میں میری جائز پیسہ پڑا ہوا ہے, میرا گریجویٹی پروویڈنٹ فنڈ کا پیسہ پڑا ہوا ہے 40-50 لاکھ, مجھے ضرورت پڑ گئی ہے اس میں سے 10-15 لاکھ روپے نکلوانے کی, تو میں وہ مجھے کم از کم 0.6% نہ دینے پڑے, میں تو اپنی ریٹرن فائل کروں نیل کی. تو نیل کی ریٹرن فائل کرنے سے
کر دیں گے یہ والا طبقہ ضرور فائل کر دے گا. مجھے معلوم ہے کہ یہ لوگ دھڑا دھڑ ریٹرن فائل کر رہے ہیں. انکم ٹیکس آفس میں جا کے دیکھ لے لوگ ریٹرن فائل کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. لیکن جو مقصد آپ کا ہے نا کہ جی ہم اس اماؤنٹ کو پکڑیں جو کہ بڑے ہیوج ڈپازٹس ہیں, وہ تو ویسے بھی پکڑ سکتے ہیں کیونکہ وہ ڈاکومنٹڈ ہے, لیکن اس پہ محنت کرنی پڑتی ہے نا. دوسری شاید صاحب یہ بتائیے کہ جو ٹریڈر ہے, ہم کہہ رہے ہیں چٹوں پہ شروع ہو جائے گا, لیکن یہ کب تک کریں گے؟ جب پہلے لگا تھا نا 0.3% بھی 2 سال پہلے, اس وقت بھی لوگوں نے سوچا تھا کہ بینک کی ٹرانزیکشن کم ہو جائے گی, لیکن ہوئی نہیں. بیکاز جو آپ کوانٹم ہے نا اس کا ٹرانزیکشن کا, دیٹس ویری ہیوج. مطلب کروڑوں کی ٹرانزیکشن ہے, کسی کے لیے ممکن نہیں ہے کہ کروڑ کا دفتر میں رکھے یا کیونکہ آپ نے وہ نیشنل اور انٹرنیشنل آپ نے ڈپازٹ اور ٹرانزیکشن بھی کرنی ہوتی ہے. ایک بات کو آپ ایگری کریں گے کہ لوگوں کے لیے مسائل میں تو اضافہ ہو رہا ہے کہ یہ جو کیش ودرال پہ ٹیکس تھا پہلے 0.1% تھا, پھر 0.2% ہوا, اب 0.3% ہو گیا. کہاں تک لے کر جائیں گے یہ کیوں بھائی؟ مجھے کوئی جسٹیفیکیشن تو دے دیں کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جی کہ ہم کیش پہ اس لیے لگا رہے ہیں کہ تاکہ جو ہے نا آپ کی ڈاکومنٹیشن ہو, تو اس کا جواب یہ ہے کہ بزنس مین نے جو ریٹرن جس نے فائل نہیں کرنی اس کے اوپر تو پابندی ہونی ہی نہیں چاہیے کسی صورت بھی. وہ لاکھ روپے لگائے 2 لاکھ لگا لیں. اگر آپ بزنس مین کو کہتے ہیں کہ جی اس کی ڈاکومنٹڈ کرنی ہے, تو اس کے لیے تو آلریڈی انکم ٹیکس آرڈیننس میں پروویژن موجود ہے کہ اگر آپ 10,000 سے اوپر کوئی ٹرانزیکشن بزنس کی کرتے ہیں, 10,000 سے اوپر بزنس کی ٹرانزیکشن کرتے ہیں اور ان ایگریگیٹ وہ 50,000 سے اوپر ہے, تو آپ کا وہ ایکسپینس ڈسلاؤ ہو جانا ہے. اب جب آلریڈی وہ پروویژن موجود ہے, آپ کا وہ ایکسپینس ڈسلاؤ ہو جانا ہے, تو پھر آپ یہ کیش ودراول پہ عام آدمی سے بھی کیوں 0.3% ٹیکس اچھا بٹ صاحب آپ بھی کچھ بتا رہے تھے کہ اس طرح سے جو چیک بک ہے اس کو کاپی کروایا جائے گا اور پھر وہ پرچی سسٹم ایک سیونگ کے لیے آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, وہ کیا چیز ہے؟ اس کا جواب دے دوں کہ پرچی سسٹم تو بہت پرانا ایک سسٹم ہے, اب انہوں نے اس کو تھوڑا ماڈرنائز کر لیا ہوا ہے کہ چیک بک کی طرح. لیٹ سے پہلے ہوتا نا, لیٹ سے حبیب بینک کی چیک بک ہے یا فلانے بینک کی, اب وہ ٹریڈر اس کے اوپر اپنا نام لکھے گا کہ یہ میری چٹ ہے تو وہ بازار میں چلتی رہے گی. اچھا, وہ ڈیفینیٹلی ایسے ہوگا. رائٹ. دوسرے جب ان سے بات کرتے ہیں نا FBR سے کہ جی آپ نے یہ لگایا ہے تو جس نے پے ہی نہیں کرنا وہ کیا کرے, ان کا جی وہ ریفنڈ لے لے. ہم نے کہا جی جو ہمارا آلریڈی پہلے اپنے ریفنڈ دینا ہے 200 بلین کا, وہ تو اب دے نہیں رہے. بلکہ 2 ہفتے پہلے کامرس منسٹر صاحب سے میٹنگ ہوئی کافی ٹیکسٹائل ایسوسیشنز کی, اس میں انہوں نے کہا جی ہم نے کہا جی ہمارا وہ ریفنڈ کا مسئلہ ہے کافی سالوں سے, تو انہوں نے کہا جی یا تو جو پرانی چیزیں ان پہ نوآ خوانی کرتے رہیں یا لیٹس موو فارورڈ. گورنمنٹ کے پاس پیسہ نہیں ہے, یہ منسٹر آف کامرس کے ورڈز ہیں کہ گورنمنٹ کے پاس پیسہ نہیں ہے, بہرحال ہم کوشش کریں گے. تو انہوں نے کہا جی جو آپ نے پیسہ ہم نے دینا ہے اس کے بارے میں بات بھی نہ کریں. جو ایگزسٹنگ ریفنڈ ہے وہ تو ریفنڈ کر نہیں پا رہے, اور جس بندے نے 100 روپیہ کٹوا لیا ہے یا 200 کٹوا لیا وہ کیسے جا کے ریفنڈ لے گا بیچارہ, وہ کیسے جا کے ریفنڈ لے گا؟ لیکن ایک میں کرنا چاہتا ہوں اپنے پورے ہمارے ویورز کو, دیکھیں اس وقت جو پاکستان کا فسکل ڈیفیشٹ ہے یہ بہت بڑھ گیا ہوا ہے. آپ جتنا ٹیکس کلیکشن کرتے ہیں یہ صرف 4 چیزوں کو کور کرتا ہے آپ کا, ڈیفینس کو, ڈیٹ سروسز کو, جو آپ کے لاسز ہو رہے ہیں گورنمنٹ کی کارپوریشنز ہیں, جو سبسڈی دے رہے ہیں آپ بجلی وغیرہ پہ باقی چیزوں پہ, اور جو پینشن ہے. اس کے علاوہ جتنے آپ کے خرچے ہیں گورنمنٹ کے, PDSP ہوا, ڈیولپمنٹ ہوا, سیلریز ہوئیں, یہ سارا آپ لوکل یا بیرونی قرضوں سے پورا کرتے ہیں. اچھا, ابھی آپ کے ہر سال مثلا پچھلے سال ہم نے تقریباً کوئی 1400 ارب روپیہ ڈیٹ سروسنگ میں ڈالا, جس میں سود بھی شامل ہے, پرنسپل شامل ہے. یہ ہر سال بڑھتے جانا ہے آپ کا. تو وہ وی ڈو ناٹ نو کہ وہ وقت کب آئے گا جب آپ پے ہی نہیں کر سکیں گے, پے ہی نہیں کر سکیں گے. ایوری باڈی مسٹ ریئلائز کہ ٹیکس پے کرنا ملک اور قوم کے لیے بہت ضروری ہے. اچھا جی شاہد صاحب, آپ کوئی حل اور تجویز بتائیں, اور ہمارے جو بزنس طبقہ ہے, تاجر برادری ہے, ان کا کوئی بوجھ کم کر سکیں, کچھ ایسی تجویز دیجیے گا. ان کا بوجھ کہاں سے کم ہو؟ ٹیکس بوجھ نہیں ہوتا, ٹیکس از یور ریسپانسبلٹی. اٹس ناٹ اے بوجھ, بٹ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ابھی دیکھیں میں نے وہی سب سے پہلے بات کی کہ جیسے کاروبار جب بند کر کے آپ 2 دن کے لیے, 3 دن کے لیے, یا 1 دن کے لیے بھی آپ دیکھیں 1 گھنٹے کے لیے بھی آپ اپنے کاروبار کو بند کرتے ہیں جب, تو آپ دیکھتے ہیں کتنا اس میں لاس میں آپ جاتے ہیں. ٹریڈر کو لاس نہیں ہوتا, اس نے دکان بند کرنی ہے, گھر چلے جانا ہے. اچھا, اگر آج سیل نہیں ہوگی کل سیل ہو جائے گی. اچھا, اصلی لاس ہوتا ہے پروڈکشن. ایک دن کو آپ لاس نہیں سمجھتے؟ نہیں, وہ نہیں ہوتا, اگلے دن لوگ چیزیں خرید لیں گے, ان کو تو لاس نہیں ہوتا نا. اچھا, اصلی لاس ہوتا ہے اگر انڈسٹری بند ہو تو. انڈسٹری افورڈ نہیں کر سکتی کہ وہ بند کرے, بیکاز انڈسٹری 24 گھنٹے چلتی ہے.
अच्छा, ट्रेडर को तो लॉस नहीं होता, राइट। इंडस्ट्री बंद हो उसका लॉस होता है। ट्रेडर की तो वो चीज़ बिकनी बिकनी आज कल नहीं, आज नहीं, कल नहीं, बस खरीदना ही खरीदना जी। है और वो बिकने। लेकिन अब प्रॉब्लम आसिया जो बड़ी प्रॉब्लम हुई है ना, वो अगेन यही आ जाती है कि एक ट्रस्ट किसी तरह कायम हो जाए अगर टैक्स पेयर और टैक्स कलेक्टर में, तो बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। जिस टाइम पे टैक्स पेयर को ये पता लग गया कि मैं अगर बिल्कुल सही चीज़ डिक्लेयर करूँगा अच्छा। तो मेरे साथ नाजायज़ सलूक नहीं होगा, तो बाकी लोग भी इनकरेज होंगे। और मैं बिल्कुल आपको हकीकत से बता रहा हूँ कि मेरी नॉलेज में कई टैक्स पेयर जो कि बिल्कुल ठीक अपनी रिटर्न फाइल करते हैं, जो कि चोरी की कोशिश नहीं करते हैं, जिन्होंने कि ऐसे लोग भी हैं जो कि 2-4 साल के अंदर अंदर अपने सारे लॉसेस ख़त्म करके करोड़ों रुपए की इनकम में आ गए हैं, लेकिन उनके साथ फिर वही सलूक होता है कि नाजायज़ डिमांड क्रिएट कर देनी या अनलॉफुल तरीके से टैक्स लगा देना। तो वो फिर डिस्करेज होगा कि जी कि मैं भी क्यों ना फिर टैक्स की चोरी करूं, ताकि ठीक, क्योंकि अब होता क्या है कि बिजनेसमैन जो है ना अपनी रिटर्न फाइल करते हुए गुंजाइश रखता है। वो कहते हैं कि जी कि मैं सपोज मैं मिसाल दे रहा हूँ कि वो कहते हैं कि अगर मेरी 100 रुपये इनकम हुई है तो मैं डिक्लेयर करना चाहता हूँ 60 रुपया, चलो 30-40 रुपये की तो हेरा फेरी मान ली। फिर वो 60 में से भी सोचते हैं मैं 30 डिक्लेयर करूँ ताकि 20-25 रुपये डिपार्टमेंट के लिए छोड़ दूँ कि उन्होंने तो एडिशन मेरे करनी ही करनी है, मेरी अमेंडमेंट उन्होंने करनी ही करनी है। तो जब ऐसी सिचुएशन हो जाती है ना, तो वहाँ से फिर वो रिलेशनशिप जब ख़राब हो जाता है तो फिर लोग बिजनेसमैन अपनी रिटर्न फाइल नहीं करते और ट्रू पर्टिकुलर्स नहीं बताते। तो आप कैसे देखते हैं मईशत के हवाले से अगर डिस्कस किया जाए, आए दिन यही जो सिलसिलात हैं ये शुरू हो जाते हैं, सिलसिले के जो टैक्स पे करना और ना करना और ये सब चीज़ें। अभी आपने देखा कि जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं उन्होंने स्पीच भी की जिसमें उनका भी यही कहना था कि हम मईशत को बेहतरी की तरफ लाना चाह रहे हैं। तो किस तरह से और उन तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ़ में हम खड़े होना चाहते हैं कि जो आज टॉप पे हैं, तो हम किस तरह से अपनी मईशत को बेहतर कर सकते हैं? क्या सिलसिला आगे होगा? किस तरह से सिचुएशन देख रहे हैं पाकिस्तान की मईशत की? अगर देखें, अगर इसी किस्म की सिचुएशन रही ना, जो सिचुएशन चल रही है कि जैसे व्हाट्सएप ने एनालिसिस दिया था कि 95% टैक्स अपने आप आ जाता है, राइट। तो भाई 5% टैक्स अगर आप कलेक्ट करें इतनी बड़ी मशीनरी के साथ, तो वो इसको तो मैं तो कम से कम फेलियर ही कहूँगा मशीनरी का। मैं अप्रिशिएट नहीं कर सकता कि अपने आप टैक्स आ रहा है तो ठीक है, बाकी क्या रोल प्ले कर रहे हैं। और अगर आपका 95% टैक्स इसी तरह आना है तो बेहतर है कि जो 5% के लिए आप अपने ताल्लुकात टैक्स पेयर से बेहतर बनाएं, खुश इखलाकी से पेश आएँ और उन्हें इनकरेज करें कि वो सही रिटर्न्स फाइल करें। अभी तक कोई टैक्स पेयर इनकरेज नहीं हुआ हुआ। और दूसरी बात ये कि मैं तो समझता हूँ कि मनी लॉन्ड्रिंग को फ़ौरन कोई कानून आना चाहिए और इसके इस सेक्शन को इनकम टैक्स एक्चुअली तो इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में एक सेक्शन है, बाकायदा क्लॉज मौजूद है कि रिमिटेंस के ज़रिए आपका जो पैसा आएगा उसका सोर्स नहीं पूछा जाएगा। तो ये भी टैक्स पेयर्स को इनकरेज कर रहे हैं कि मैं अपनी इनकम सही डिक्लेयर ना करूं और उसके बाद मैं 4 बिलियन 5 बिलियन 2 बिलियन रिमिट करा लूं और अपना पैसा वाइट कर लूं। इस चीज़ को ख़त्म करना होगा आपको। अच्छा, ख़त्म करना होगा। बिल्कुल ख़त्म करना होगा। अच्छा, आप फरमाइएगा मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से आप फरमा रहे थे अभी शाह साहब से। देखिए, मेरी इसमें 2-3 जो अल्टरनेटिव गवर्नमेंट के लिए है कि उसमें जाके वो ये जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं 0.6% जिसमें लोग भी नाराज़ होते हैं जी, उसकी जगह 3-4 चीज़ें कर लें। फर्स्ट ऑफ ऑल जो अंडर इन्वाइसिंग मुल्क में हो रही है इसको ख़त्म कर दें। सिर्फ चाइना की जो अंडर इन्वाइसिंग है, ये गवर्नमेंट की अपनी फिगर है, वहाँ तकरीबन को 6 बिलियन की अंडर इन्वाइसिंग हो रही है, जिसके ऊपर जो ड्यूटी की इवेजन है वो 120 से 125 अरब के दरमियान है जी। और उसकी जो कंफर्मेशन है वो इससे होती है कि अभी एक रिसेंटली खबर आई है कि चाइना की 3 बिलियन रुपीस की इन्होंने 39 बिलियन रुपीस की इन्होंने टैक्स इवेजन पकड़ी है कि जो चाइना से इंपोर्ट हो रही थी। 67 आइटम्स थी। अच्छा। 39 बिलियन की टैक्स इवेजन और जो ट्रांजैक्शन थे वो थे तकरीबन आई थिंक $2.7 बिलियन के। तो 39 बिलियन रुपीस की उसमें टैक्स इवेजन है, जिसका मतलब अगर पूरी को रोक लें तो इनका 120 अरब रुपया पूरा हो जाता है। अच्छा। और ये जो 0.6 से कितना कर लेंगे, 10%, 10, 15, 20 बिलियन कर लेंगे। नंबर 2, अगर ये ख़त्म कर दें जो टीटी की रेमिटेंस है उसके ऊपर जो एग्जम्पशन है, एमनेस्टी जो है, ये ख़त्म कर दें, इनको कम से कम 200 से 300 अरब रुपया आ जाएगा। क्योंकि जितनी रेमिटेंस होती है उसमें कम से कम मेरा अपना ज़ाती गेस्टिमेट है कि 20 से 25% जो है वो पैसा वाइट हो रहा है। और उसकी मिसालें 2 आपके सामने ही हैं
अगर FBR चाहे तो इनके पास सारा रिकॉर्ड होता है कि कौन बंदा पैसे वाइटनिंग करने के लिए आता है, वो इनके पास मिल सकती है बड़ी आसानी से। तीसरा ये है कि ये जो उन्होंने 0.3% लगाया है फाइलर के ऊपर अंडर सेक्शन 231, ये इनको फ़ौरन विथड्रा करना चाहिए। चौथा जो ये है कि स्ट्रेट अवे दे शुड गो फॉर असेसमेंट, जैसे कि विद होल्डिंग पे जाएँ, जैसे पहले 98 से पहले असेसमेंट भी थी, हर एक बंदा जाए अपनी रिटर्न फाइल करे, उसको असेस करे उसको। ये अगर करेंगे तो इनके काफ़ी जो हैं मसले ये ख़त्म हो जाएंगे। अब होता यह है कि एक एफर्ट करने के बजाय वो आसान रास्ते तलाश करते हैं। आसान रास्ते में जब ही जाएंगे आपको उसमें दुश्वारियाँ नज़र आएंगी, उसमें किसी के साथ ज़्यादती होगी, कोई बंदा एडवांटेज होगा। अब जितना मसलन इंपोर्ट करते हैं तो जितना भी एडवांस टैक्स है, इट इज़ कंसिडर्ड एज फाइनल पेमेंट, कि उसके बाद आपने उस पर टैक्स नहीं लेना। उसका असर ये होता है कि वो इन्फ्लेशनरी इफेक्ट उसका होता है। 100 रुपये की चीज़ है, अगर उस पर 6 रुपये इनकम टैक्स है तो जो इंपोर्टर है वो उसको 6 रुपये को कास्ट में ऐड करेगा, 106 रुपया, उसके ऊपर अपने 10% प्रॉफिट लगाएगा, वो बेचेगा फिर आगे। वो बेचेगा, राइट। एक्चुअली तो 6 रुपये इज़ पार्ट ऑफ इज टैक्स लाइबिलिटी, लेकिन वो उसको उसमें कास्ट में कंसिडर कर लेता है, इसलिए वो इट्स वन ऑफ द रीज़न ऑफ इन्फ्लेशन। तो इससे फिर हिट तो आम आदमी हो रहा है ना, आम आदमी हो रहा है डेफिनेटली। इम्पोर्टर तो खुश है ना, बिल्कुल वो खुश है इसलिए कि उसको फर्दर टैक्स नहीं देना पड़ा, 6% कॉस्ट में, कॉन्ट्रैक्टर खुश है, सप्लायर खुश है, ये सारे लोग खुश हैं कि जी हमें देना नहीं पड़ा। लेकिन बट साहब आप मुझे ये बताएं कि यूनिवर्सल सेल्फ असेसमेंट स्कीम तो अभी भी है कि जो आपने डिक्लेयर किया एक्सेप्ट हो गया, ऑडिट का मसला आपसे हल नहीं हो रहा, पिछले 10 साल गुजर गए, रिट हो जाती है, ऑडिट के लिए कमिश्नर ने सेलेक्ट करना है या नहीं करना, FBR ने करना है, लोग रिट में चले जाते हैं। तो मेरा तो ख्याल है कि जो पहले एक स्कीम हुआ करती थी कि इम्यूनिटी वाली के 20% आप बढ़ा दें, हाँ, उसे दोबारा लें, आपको हर साल 20% टैक्स मिल जाएगा, फालतू मिल जाएगा, और उसको आप ना पूछें फिर 20%, और बाकी जो लोग अपने आप को नहीं ऑप्ट करें उनको आप ऑडिट करें। ठीक बात है। ये आपके पास हल और तजवीज़ है? मेरी तजवीज़ ये है कि आपको अभी फ़िलहाल यूनिवर्सल सेल्फ असेसमेंट स्कीम में उसके बाद ऑडिट की सिलेक्शन में नाकामी हो रही है, अभी तक कोई कामयाबी नहीं हो रही, कोई कामयाबी नहीं। इवन जो ऑडिट में आ भी रहे हैं आपके स्किल्स इतनी नहीं है कि वो एक जो मल्टीनेशनल कंपनी है उनको ऑडिट प्रॉपर्ली कर सकें, जहाँ पे कि बड़े-बड़े प्रॉपर्ली कर सकें। जी शायद साहब, आप बात साहब के पास आऊंगी। बात साहब आप कोई शॉर्ट में फरमाइए, आप एनी कमेंट विद होल्डिंग टैक्स के हवाले से? 2-3 चीज़ें दी है, अगर ये कर लें तो इनको 400 से 500 रुपया एक्स्ट्रा इकट्ठा हो सकता है। बट देखिए हमारा जो फ्रेंकली सबसे बड़ा मसला हमारे टैक्स कल्चर का है, वो अभी तक पाकिस्तान में पूरे टैक्स मॉरल्स डेवलप नहीं हो सके। मॉरल्स के लिए 2 चीज़ें शामिल होती हैं टैक्स मॉरल के लिए। एक कि बंदे का अपना जज्बा होता है कि मैंने टैक्स पे करना है टुवर्ड्स द इकॉनमी। दूसरी, ट्रेनिंग ऑफ द पीपल टू पे टैक्स, उनको इसकी तरफ माइल किया जाए कि वो टैक्स पे करें, और बजाय इसके कि लोग टैक्स पे करें वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को लेटर लिखना शुरू कर देते हैं कि जी ये ज़ालमाना टैक्स है और ये हार्श टैक्स है। टैक्स हमेशा हार्श ही होता है। दुनिया के किसी मुल्क में भी कोई भी बंदा, नोबडी वांट्स टू पे टैक्स, लेकिन वो दे अंडरस्टैंड द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू द कंट्री, दैट्स वाई दे पे टैक्स। जी बट हमेशा मिसाल देते हैं कि जी यूरोप की, अब देखिए स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में 40 to 55% टैक्स टू GDP रेशो है, बट दे आर हैविंग गुड लाइफ बिकॉज दे आर कंट्रीब्यूटिंग टुवर्ड द गवर्नमेंट के जो खाता होता है। जब तक आप टैक्स पे नहीं करेंगे ना आपके मुल्क में तरक्की हो सकती है, ना आपकी एजुकेशन बढ़ सकती है। एक्चुअली यू आर प्लेइंग विद द फ्यूचर ऑफ योर जनरेशंस। जो बंदा टैक्स चोरी करता है वो तो मे बी ही हैज़ अ गुड लाइफ, बट अल्टीमेटली इफ़ यू लुक 20 year hence or 30 year hence, you are looking for big problems. जी बट साहब बहुत शुक्रिया आपका भी, और शाहिद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। आज के प्रोग्राम पॉलिटिकल इकॉनमी में हमने डिस्कस किया विद होल्डिंग टैक्स को, क्योंकि ताजिर बरादरी की परेशानी को हम कम तो नहीं कर सके, लेकिन उसमें हल और तजवीज़ हमारे पैनलिस्ट और हमारे मौजूद मेहमान जो कि साबिक कमिश्नर इनकम टैक्स हैं शाहिद बशीर साहब, उन्होंने दी। और आज PM साहब की स्पीच भी सुनी, उनका भी यही कहना था कि वो हमारे पाकिस्तान की मायशत को जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं मायशत के हवाले से उनके सफ़ में हम खड़े पाकिस्तान की मायशत को देखना चाहते हैं कि उनकी सफ़ में खड़ा हो पाकिस्तान, और उम्मीद करते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक हमारी जो मायशत है इसके जो हमारे हुक्मरान हैं उनके ख्वाब भी और हमारे जो बिज़नेस तबका है उनके ख्वाब भी पूरे हों। अगले प्रोग्राम तक के लिए आसिफ शबीर को दीजिए इजाज़त, इंशाअल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।